नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में अपनी रहमतों के साए में रखें, आमीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 257 का तर्जुमा और तफसीर पढ़ेंगे। अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, पारा है हमारा तीसरा और आयत है हमारी 257। अल्लाहु अल्लाह ताला वलियु दोस्त है, अल्लज़ीना उन लोगों का, आमनू जो ईमान लाए हैं, युख़रिजुहुम वो निकालता है उन्हें मिनज़्ज़ुलुमाती अंधेरों में से, इलन नूरी नूर की तरफ या रोशनी की तरफ, वल्लज़ीना और वो लोग कफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, औलिया दोस्त हैं उनके, अत्तागूतु तागूत, युख़रिजूनहुम वो निकालते हैं इनको, मिनन नूरी रोशनी से, इलज़्ज़ुलुमात अंधेरों की तरफ, उलाइका यही लोग, अस्हाबु साथी हैं, अन्नारी आग के, हम वो फ़ीहा इसमें, खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। जो लोग ईमान लाए हैं इनका दोस्त अल्लाह ताला है कि अंधेरे से निकाल कर रोशनी में ले जाता है, और जो काफिर हैं इनके दोस्त शैतान हैं कि इनको रोशनी से निकाल कर अंधेरों में ले जाते हैं। यही लोग अहले दोज़ख हैं कि इसमें हमेशा रहेंगे। अब पिछली आयत में तागूत की बात थी, अल्लाह ताला को मानने से पहले तागूत के कुफ्र की बात थी। इस आयत में जो अहम लफ्ज़ है ना, वो लफ्ज़ है वली। वली किसको कहते हैं? जो मददगार होता है, उस वक्त आपकी मदद करता है जिस वक्त आपको मदद की ज़रूरत होती है, और दूसरे सारे सहारे जो हैं वो आपके टूट जाते हैं। ठीक है, यहाँ अब लफ्ज़ है अल्लाहु वली, अल्लाह मददगार है, अल्लाह वली है, अल्लाह हाथ थाम लेता है। किन का? जो लोग अल्लाह पर नज़रें लगाते हैं। आप देखेंगे हमारे काम दूसरे करना भी चाहें तो कर नहीं सकते। जब हम तागूत का इनकार कर देते हैं तो उसका एक जो हमें तोहफ़ा नक़द सूरत में मिलता है ना, वो ये है कि अल्लाह हमारा वो वली बन जाता है जो हमें फिर किसी दूसरे के रहमो करम पर नहीं डालता, कारसाज बन जाता है, दोस्त बन जाता है, साथी और हमायती बन जाता है। जो शख्स ईमान लाता है ना, उसके सारे रिश्ते अल्लाह के साथ कायम हो जाते हैं। फिर वो अपनी किसी भी मुश्किल में, चाहे वो जहनी, नफ्सियाती, अमली, बीमारी, जिस्म, परेशानी, कोई भी तकलीफ़ हो, जब वो अल्लाह को पुकारता है ना, तो फिर अल्लाह उसकी सुनता है। और अल्लाह को भी पता है कि अब ये मेरे सिवा किसी और पर नज़रें नहीं लगाता। दुनिया में हम देखते हैं ना कि हमारी जो हेल्पर्स आती हैं हमारे घर में काम करने, उनमें से अक्सर होती हैं जो कि कई घरों में काम करती हैं। ठीक है, हर घर वाला ये सोचता है कि कुछ हम मदद करते हैं, कोई दूसरी कर देगा। ठीक है ना, लेकिन कुछ ऐसे हेल्पर्स होते हैं जो एक ही घर में काम करते हैं, तो आप देखें कि उस घर वाले को पूरा यकीन होता है कि अब इनकी मदद हम नहीं करनी है। गर्मी, सर्दी, ईद, खुशी, गम, बस इस मिसाल से समझ लें। जब हम दूसरों पर नज़रें रखते हैं ना, तो फिर अल्लाह हमें उनके हवाले कर देता है कि जाओ फिर तुम इनसे अपने काम करवाओ, ये तुम्हारे काम करेंगे, तुम अपने काम इनसे ले लो। लेकिन जब हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऊपर अपनी पूरी नज़रें लगाते हैं ना, फिर अल्लाह हमें ज़ाया नहीं करता। फिर अल्लाह हमें वहाँ हौसले देता है जहाँ हम रुकने लगते हैं। अल्लाह हमें वहाँ सुलझा देता है जहाँ हम उलझने लगते हैं। और जब इंसान मुखालफतों के हजूम में घबराता है ना, तो फिर अल्लाह उसका सहारा बनता है। अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू। फिर अल्लाह ताला उसके अंधेरे, चाहे वो अक्ल के अंधेरे हों, डिप्रेशन के हों, दुखों के हों, परेशानियों के अंधेरे हों, उन सब अंधेरों को रोशनियों में बदल देता है। आप देखें कि लफ्ज़ नूर की जमा अनवार होती है ना, उर्दू में भी हम ये लफ्ज़ बोलते हैं, लेकिन यहाँ नूर वाहिद है, क्योंकि नूर है क्या? हिदायत। और इसके मुकाबले में ज़ुल्मात है, बहुत सारे हैं। इंसान के बहकने के बहुत सारे रास्ते हैं ना, लेकिन हिदायत की तरफ आने का एक ही रास्ता है। तो अब आपका मेरा अपना काम क्या है कि हम क्या चाहते हैं? ठीक है, जब एक शख्स के सामने अल्लाह की हिदायत आती है ना, तो उसको पूरी आज़ादी हासिल होती है, इख्तियार हासिल होता है कि कबूल करें या छोड़ दें। इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरन। अगर कबूल करेगा तो ईमान की दौलत से फैज़याब होगा, तो कह लें कि आप ईमान की दौलत पाकर गोया कि वो अपना हाथ अल्लाह के हाथ में दे देगा। अब जैसे जैसे वो आगे बढ़ता जाता है, अल्लाह उसके लिए रास्ते खोलते हैं, हिदायत के इम्कानात पैदा होते हैं, हिदायत बढ़ती है। अल्लाह ताला कहते हैं वज़िदनाहुम हुदा। सूरह कहफ में अगर असहाबे कहफ का किस्सा पढ़ें, जब वो खड़े हुए अल्लाह ने उनको थाम लिया, जब वो चले अल्लाह ने चला दिया। कुछ लोग हैं एक से एक नेकी करते जाते हैं, और कुछ हैं कि उनका एक से एक उज़र ही बढ़ता जाता है।
کچھ ہیں جو پہلے ہدایت پر تھے اب گمراہیوں میں بڑھتے جا رہے ہیں، پہلے بھاگ رہے تھے چل رہے ہیں، پہلے چل رہے تھے اب رکے ہوئے ہیں۔ تو کیسے پتہ چلا کہ اللہ آپ کا ولی ہے؟ تو یاد رکھیں کہ جب اللہ ہاتھ پکڑتا ہے نا تو بندے کو نیکیوں کے راستے پر بھگاتا ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ دیکھیں نا کہ باپ اور بچہ اکٹھے جا رہے ہوں، ٹھیک ہے، اور باپ لا محالہ تیز چلے گا تو بچے کی سپیڈ بھی تیز ہوگی نا۔ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ باپ بچے کی طرح آہستہ آہستہ سرکنے لگے۔ اس مثال کو ذہن میں رکھ لیں کہ جب اللہ آپ کا ہاتھ تھام لیتا ہے نا، یا اللہ آپ کا ولی بن جاتا ہے، تو پھر نیکیاں، ہدایت، خیر اللہ بڑھا لیتا ہے، اور پھر مشکلات مشکل نہیں لگتی، ناممکنات ناممکن نہیں لگتے۔ اگر دل ذرا سا ہلنے لگتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ فوراً فرشتے بھیج کر کہتا ہے کہ جاؤ یثبت الذین آمنوا، جاؤ میرے ایمان والوں کے دل جما دو۔ اب دیکھیں 9-10 لوگ تھے نا اصحاب کہف، کیا کیا تھا انہوں نے؟ مشرکانہ رویے کے خلاف توحید کا جھنڈا لے کر کھڑے ہو گئے تھے۔ آپ کہہ لیں کہ طاغوت کو ریجیکٹ کیا تھا انہوں نے، اور یوم باللہ کی کیفیت ہو گئی تھی۔ اب جب وہ کھڑے ہوئے ہوں گے تو کیا ان کو چاروں طرف سے گردش نہ ہوئی ہوگی؟ ہر طرف پکڑو دھکڑو، سزائیں دو، یہ کرو، احتساب کرو، جبر۔ لیکن ایسی صورت میں جب اللہ نے ان کو تھاما تو کیا ہوا؟ ان کی پریشانیوں کو خوشی میں بدل دیا۔ اپنے دل سے چیک کر لیں، ہدایت پر دل جمع ہوا ہے، ٹھکا ہوا ہے، تو اللہ ولی الذین آمنوا آپ کے لیے۔ دین پر آ کر بھی، اسلام کے کام کر کے بھی، نماز روزہ کر کے بھی اگر دل میں ڈھیلا پن ہے نا تو یاد رکھیں کہ ڈھیلے کیل پر تو کوئی گھڑی بھی نہیں کھڑی کرتا۔ اللہ پھر حوصلے دیتا ہے، اللہ پھر مضبوط کرتا ہے۔ اللہ ولی تھا تو موسیٰ کی ماں کا تھا، ٹھیک ہے نا۔ ماں نے جب بچے کو سمندر کی لہروں کے سپرد کر دیا اللہ کے حکم کو سنتے ہوئے، اللہ ولی بن گیا ان کا۔ اللہ نے اس ماں کو تھام لیا۔ قریب تھا کہ ان کا دل جو ہے وہ فارغ ہو چکا ہوتا، لوگوں کو بتاتی، اللہ نے ان کی زبان بند کر دی۔ تو دلوں کو پریشانی ہے، اور غم، دکھ، پریشانی، بیڈ ٹائم، یہ جو ہوتے ہیں نا، یہ اپنے تعلق باللہ کو پہچاننے کے لیے سب سے بیسٹ ٹائم ہوتا ہے کہ اللہ میرا ساتھی ہے کہ نہیں۔ یخرجوہم من الظلمات الی النور، آپ کی زندگی سے پھر نیگیٹیوٹی ختم ہو جاتی ہے، مایوسی ختم ہو جاتی ہے، انزائٹی، ڈپریشن، یہ سب ختم ہو جاتے ہیں۔ آپ تو روشنیوں کے علمدار بنتے ہیں۔ لوگ کھڑے ہیں آپ بھاگ رہے ہیں، لوگ مایوس کرتے ہیں آپ کہتے ہیں خبردار میری اللہ کے بارے میں ایسا نہ کہنا۔ لوگ کہتے ہیں نہیں بچے گا، آپ کہتے ہیں تم کون ہو سکتے ہو، تم کون ہو جو یہ کہتے ہو کہ نہیں بچے گا۔ لوگ کہتے ہیں ناممکن ہے، آپ کہتے ہیں آپ کیسے کہہ سکتے ہو۔ اور ایک وقت آتا ہے کہ بندہ بھاگتے بھاگتے جنت میں پہنچ جاتا ہے۔ بیسیوں مثالیں آپ کو اس کی نا ہمارے اسلاف میں ملیں گی، آج بھی موجود ہے۔ اس کے برعکس اگر آپ نے ایک دفعہ اللہ کا ہاتھ چھوڑ دیا، یا پھر اللہ نے آپ کو چھوڑ دیا اور شیطان کے ہاتھ میں آپ کا ہاتھ آ گیا نا، تو ظلمات، اندھیرے، گھٹن، اور پھر کیا کیفیت ہوگی؟ جب اللہ کی ولایت چھوٹتی ہے نا بندے سے تو پھر شیطان کی رفاقت مل جاتی ہے، پھر شیطان کا شیطان مسلط کر دیتا ہے۔ اور یاد رکھیں کہ شیطان کا سب سے کم جو چھوٹا ہدف ہے نا ہمارے لیے، وہ ہے ہمیں غم زدہ کرنا، ہمارے دل کو دکھی کرنا۔ شیطان ہمیں دکھی کرتا ہے تو پھر مایوس کرتا ہے، پھر ہمیں کمزور کرتا ہے، پھر ہمیں نیگیٹو سوچیں آتی ہیں، پھر ہم بیٹھے بیٹھے ہی اتنی غلط بات سوچتے ہیں کہ ہمیں دل کا دورہ پڑ جاتا ہے اور ہم فوت ہو جاتے ہیں۔ یہ ہے شیطان کا وار۔ اور اصحاب النار، وہ بھی آگ والا، اور وہاں جا کر وہ آپ کا ساتھ لے گا۔ دیکھا کتنا اچھا کیا، تجھے اپنے ساتھ آگ میں لے آیا۔ تو پھر طاغوت کو اپوزٹ وے میں اگر یہاں سمجھ جائیں گے نا تو سب سے بڑی بات ہے تو پھر یہی ہے۔ اور وہ پھر سب سے بڑی بات کیا ہے؟ وہ پھر یہ ہے کہ اللہ جو ہے نا، آپ خود کو اللہ کا بنائیے، آپ اللہ کا بن جائیے۔ طاغوت کا نفس اپنا ہوتا ہے، اللہ کے ولی کا نفس اللہ کا ہوتا ہے، وہ ہدایت کا علمبردار ہوتا ہے، یہ گمراہیوں کے علمبردار ہوتے ہیں۔ وہ خیر کی باتیں کرتا ہے، یہ شر کی باتیں کرتے ہیں۔ وہ خیر کی چابیاں ہوتے ہیں، یہ شر کے تالے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ خیر کے تالے اور شر کی چابیاں ہوتے ہیں۔ پھر آپ دیکھیں اور اس کا ایک کرائٹیرین بھی سمجھیے گا، جب اللہ ولی بنتا ہے نا، پھر اللہ کے علاوہ وہ تمام محبت کے رشتے، جن کی محبت کی زنجیریں ایک آدمی کو جکڑ لیتی ہیں نا، وہ ان کے ہاتھوں میں پھر بے بس نہیں ہوتا۔ یعنی بیوی، بچہ، شوہر اس کو غلط کاموں پر مجبور نہیں کر سکتے۔ جب آپ نفس کے ہاتھوں میں پڑیں گے نا تو پھر اللہ کو ناراض کریں گے، پھر آپ غلط کام کریں گے۔ بیوی اپنی فرمائشیں پوری کروائے گی، شوہر غلط کاموں پر مجبور کرے گا، بچوں کی محبت رشوت لینے پر مجبور کرے گی۔ اسی طرح رشتہ دار، برادری، خاندان آپ کو ڈرائیں گے کہ سوچ لو ایسے نہیں ہوگا۔ پھر بندے کے دوست، بیلی، کہیں سوسائٹی، سب آپ کے خدا بن جاتے ہیں۔ بندہ ایک خدا کے سوا ہر ایک سے ڈرتا ہے، اور پھر وہ ایک رب کا نہیں بلکہ سب کا غلام بن جاتا ہے۔ کبھی ایک آقا کو خوش کرتا ہے تو کبھی دوسرے کو، اور اسی میں اس کی موت کا وقت آ جاتا ہے۔
وما علینا الا البلاغ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن کو صحیح طرح سے سیکھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے والا بنا دے. آمین. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.